बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शरीफों के 4 अफसरों का वजीर आजम हाउस पर कब्जा। नून लीग को दोबारा लॉन्च करने का मिशन। सिंध में पीपल पार्टी के खात्मे के लिए, पीपल पार्टी को कमजोर करने के लिए तगड़े इत्तेहाद की कोशिशें। बड़ा मोहरा लॉन्च कर दिया गया। जी हाँ, अगले इंतखाबात से पहले पंजाब की सियासत में, पंजाब के हलकों में नून लीग को दोबारा मुत्तहिद करने के लिए, दोबारा लॉन्च करने के लिए, दोबारा ताकत देने के लिए एक नया मिशन शुरू हो चुका है। इस हवाले से पीपल पार्टी और बाकी जमातों का इल्ज़ाम है कि इस्टेब्लिशमेंट अब दोबारा से नून लीग को इक़्तिदार देने के लिए, नून लीग को जो है इक़्तिदार पर काबिज़ होने के लिए कोशिशें कर रही हैं। इस वक्त उनके लिए मैदान खुला किया जा रहा है। जो बाकी जमातें हैं उनको कमज़ोर करने के लिए उनके गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। पहले ही इमरान खान साहब को अटक जेल में बंद कर दिया गया। उसके साथ ही पीपल पार्टी के लिए जो है अपना एक तरह से उनका भी घेरा तंग किया गया है। उनके लिए भी मुश्किलात बढ़ा दी गई हैं। बिलावल भुट्टो, मुराद अली शाह, इनके जो करीबी साथी हैं, इनके खिलाफ सख्त क्रैकडाउन की जो है इतलात हैं। बहुत सारे इनके दोस्त जो बैरून मुल्क जाना चाहते थे उनको एयरपोर्ट पे रोक दिया गया। कई घंटों की तफ्तीश के बाद, उनसे पूछ गुछ के बाद उनको वापस जाने दे दिया गया और 1000 से ज़ायद लोगों के नाम स्टॉप लिस्ट में जो है रख दिए गए हैं। तो ये एक बड़ी खबर है। इस वक्त इस खबर के बाद बिलावल भुट्टो जिस तरह चीख रहे हैं, जिस तरह वो आवाज़ उठा रहे हैं, मगर यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि काकड़ की जो एक काबीना है, काकड़ एक फार्मूला है जिसके तहत तहरीक इंसाफ को ख़त्म करना है, तहरीक इंसाफ को कर्श करना है, तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को ज़बरदस्ती जो है तहरीक इंसाफ से अलग करवाना है, इमरान खान साहब से अलग करवाना है। उसी लिए जो है इसी के तहत दोबारा नून लीग को पंजाब के अंदर मुनज़्ज़म करने के लिए, मुत्तहिद करने के लिए, ताकतवर बनाने के लिए 4 अफसरों ने इस वक्त जो है वज़ीर आज़म हाउस पर कब्ज़ा कर लिया है। जी हाँ, वो 4 अफसरान कौन हैं और वहाँ पर इस वक्त जो है वो क्या कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले वज़ीर आज़म के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं तौकीर शाह, नून लीग के ख़ास, शहबाज शरीफ के ख़ास, आपको याद होगा कि सानेहा मॉडल टाउन उसके मेन मुल्ज़िम, मेन किरदार जिनको नून लीग ने जिस तरह से नवाजा, जब सानेहा मॉडल टाउन हुआ, जब खून की होली खेली गई, जहां पर लोगों को बेदर्दी से शहीद किया गया, जिस तरह से हामला खातून को गोलियां मारी गईं, तो उसके बाद तौकीर शाह को एक मिशन के ऊपर जो है बाहर भेज दिया जाता है। उसके बाद जैसे ही शहबाज शरीफ हुकूमत में आते हैं तो उनको दोबारा पाकिस्तान बुलाया जाता है और उनको जो है बड़े ओहदे से नवाज दिया जाता है। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि जब निगरान हुकूमत थी तो उन तमाम अफसरान को जो शहबाज शरीफ के करीब थे, नून लीग के करीब थे, उनको हटा दिया जाता, उनकी जगह पे नए लोग आ जाते। मगर तौकीर शाह अभी भी अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रहे हैं, अभी तक नून लीग के लिए किरदार अदा कर रहे हैं। नवाज शरीफ की वतन वापसी में उनका बड़ा अहम किरदार है। इसके साथ साथ फवाद हसन फवाद, जिनके ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात लगे, जेल भी वो गए और जिस तरह रजीम चेंज के बाद और जिस तरह से उनको माफ़ी मिली वो भी आपके सामने, उनके केसेस जिस तरह से ख़त्म किए गए, अब वो निगरान काबीना का हिस्सा हैं। अहम जो है उनका किरदार है। इसके बाद जो है आहद चीमा, कौन नहीं उनको जानता, संगीन करप्शन के इल्ज़ामात, संगीन जो है नोयत के इल्ज़ामात, जेल काटने के बाद फिर रजीम चेंज, इमरान खान साहब का हट जाना, उसके बाद उनके केसेस जिस तरह से ख़त्म हुए, वो सारी चीज़ें आपको पता है। वो भी निगरान काबीना का हिस्सा हैं। चौथे नंबर पे
جو ہے شاہد اشرف تارڑ صاحب، سابق جو ہے وہ چیئرمین ہے نیشنل ہائی وے، وہ جو ہے اس وقت نگران کابینہ کا حصہ ہیں. ان کے اوپر بھی سنگین کرپشن کے الزامات ہیں. میں ایک اس وقت کی خبر پڑھ رہا تھا جس کے اندر تحریک انصاف کے اور باقی لوگوں نے ان کے اوپر 1000 ارب روپے کرپشن کے الزامات لگائے تھے. یہ شخص شریف خاندان کے قریب، نون لیگ کے قریب، شہباز شریف کے قریب سمجھے جاتے ہیں اور ان کو ہمیشہ نون لیگ کے ادوار میں نوازا جاتا ہے. سنگین کرپشن کے الزامات کے باوجود ان کو اب اس کابینہ کا حصہ بنایا گیا ہے تاکہ وہ کابینہ میں رہ کر کابینہ میں جو ہے نون لیگ کے لیے جگہ پیدا کر سکے. نون لیگ کو جہاں بھی مشکلات ہوں، جہاں بھی پریشانی ہو، ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو. تو یہ 4 افسران ہیں جن کا سابق یعنی ایک تو اس وقت حاضر سروس ہیں، 3 سابق افسران ہیں جن کو نوازا گیا ہے، جن کو بھاری ذمہ داریاں دی گئی ہیں اور مقصد مشن ایک ہی ہے کہ ایک طرف اسٹیبلشمنٹ، دوسری طرف یہ افسران. اب یہ جو ہے پنجاب کے اندر بیوروکریسی کو استعمال کرتے ہوئے، پولیس کو استعمال کرتے ہوئے، باقی اداروں کے استعمال سے نون لیگ کے لیے جگہ پیدا کریں گے، نون لیگ کے لیے ماحول بنائیں گے اور نواز شریف کی واپسی اس میں اگر کوئی رکاوٹ ہے تو اس کو دور کرنے میں مدد فراہم کریں گے. تو یہ پارٹی کا بھی الزام ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ خورشید شاہ صاحب نے آج ایک نجی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو آپ جتنا دبائیں، عمران خان صاحب کو آپ جتنا مشکل میں رکھیں، وہ جو ہے اس سے مضبوط ہوگا. عمران خان کو اس طرح دبایا نہیں جا سکتا، اس طرح جھکایا نہیں جا سکتا، اس طرح ان کو ختم نہیں کیا جا سکتا. ان حرکتوں سے، اس طرح کے بہانوں سے، اس طرح کے جو ہے جبر ظلم سے کوئی پارٹی، کوئی قائد، کوئی سیاسی رہنما ختم نہیں ہوتا، بلکہ وہ مزید مضبوط ہوتا ہے، مزید اس کی قوت میں اضافہ ہوتا ہے، مزید اس کو جو ہے عوامی پذیرائی ملتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب سندھ میں ایک نیا اتحاد بنانے کے لیے مولانا فضل الرحمان، آپ کو ان کے کردار کا پتہ ہے، آپ کو ان کا پتہ ہے کہ جس طرح وہ جو ہے بغض عمران میں اقتدار کے لیے جس طرح اسلام کو بیچتے ہیں، دین کو بیچتے ہیں، وہ آپ کو پتہ ہے. اس کو ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. اب وہاں پر کیونکہ اس وقت پارٹی ایسے لگ رہا ہے، بظاہر لگ رہا ہے، اندر سے تو ابھی تک کچھ نہیں ہے، مگر بظاہر لگ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پیپل پارٹی ان قریب آمنے سامنے آنے جا رہی ہیں. تو اس لیے اگلا جو الیکشن ہوگا اس کے اندر سندھ میں ایک مخلوط حکومت قائم کرنے کے لیے، پیپل پارٹی کو دور کرنے کے لیے ایک نئے اتحاد کی کوششیں ہو رہی ہیں، جس کے لیے مولانا فضل الرحمان کو ٹاسک دے دیا گیا ہے. مولانا فضل الرحمان نے سندھ میں پیپل پارٹی مخالف لوگوں سے ملاقاتیں شروع کر دی ہیں، جس میں پیر پگارا، میاں محمد سومرو، جو ہے جی ڈی اے کہ باقی جو رہنما ہیں اور ایم کیو ایم اور باقی لوگوں سے ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور ان کی کوشش یہ ہے کہ اگلے انتخابات کے اندر مشترکہ امیدوار لائے جائیں تاکہ سندھ میں پیپل پارٹی کو ٹف ٹائم دیا جا سکے، کم سے کم ان کے سیٹیں ان کے حصے میں آئیں تاکہ جو اگلی حکومت ہو وہ ایک مخلوط حکومت ہو جس میں پیپل پارٹی کا کوئی کردار نہ ہو، تاکہ سندھ کے اندر پیپل پارٹی کو توڑا جائے، تقسیم کیا جائے، ختم کیا جائے. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے. ایک طرف نون لیگ کو دوبارہ لانچ کرنے کی ایک ہے، کیونکہ نون لیگ نے ایک بڑا ایک وہ دیا ہے رجیم چینج کے بعد، جس طرح سے انہوں نے حکومت کو جو ہے حکومت میں آئے، جس طرح سے انہوں نے کیا، انہوں نے اپنا ووٹ بینک ختم کر دیا، گالیاں کھائیں، جو بھی اب وہ چاہتے ہیں کہ وہ اس کا حصہ وصول کریں اور اسٹیبلشمنٹ کو وہ کافی حد تک بلیک میل کرنے میں بھی کامیاب ہو گئے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا بنتی ہے، معاملات کیا بنتے ہیں. جو بھی اپڈیٹ آئے گی، جو بھی خبر آئے گی وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.